तहरीक अदम एतमाद के सिलसिले में आगे का लाहे अमल, अपोजिशन और हुकूमत का क्या होगा, आगे वाली सियासी सूरत हाल क्या बनेगी और पैका ऑर्डिनेंस से मुतल्लिक भी बड़ा अहम फैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट का। मईशत को भी डिस्कस कर रहे हैं। हमारा पैनल हमारे साथ मौजूद है। शाहजेब खानजादा साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, हामिद मीर साहब हमारे साथ हैं, महमूद सरफराज साहिबा और सोहेल वड़ायत साहब भी हमारे साथ इस खुसूसी ट्रांसमिशन में मौजूद हैं। मीर साहब, अभी ब्रेक पे जाने से पहले जिस तरह महमल कह रही थी कि जब 3 अप्रैल का इक़दाम हुआ तो बड़ा अनएक्सपेक्टेड था, एक्सपेक्ट कर नहीं रहा था कोई। आज रात खिताब होना है वज़ीर आज़म इमरान खान का, उससे मुतल्लिक बड़े बड़े दावे किए जा रहे हैं सोशल मीडिया के ऊपर कि अभी हारे नहीं हैं, अपोजिशन है जो हारी है, अभी भी आखिरी गेंद तक मुकाबला करेंगे। कुछ खबरें यहाँ पर भी मौसूल हो रही हैं, जैसे अयाज ने हमें बताया कि वफाक पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा से इज्तिमाई इस्तीफे दिए जा सकते हैं। आपके पास क्या खबर है इस सिलसिले में? क्या खान साहब कोई सरप्राइज दे सकते हैं आज के खिताब में? आपको अभी तक खान साहब के सरप्राइज का इंतजार है। उन्होंने सरप्राइज के नाम पे पाकिस्तान का आइन मुअत्तल कर दिया। तो मैं तो आपके ज्वाइन करने से पहले मैं जुनेद साहब को ये अर्ज कर रहा था कि इमरान खान साहब जो हैं वो इस वक्त बतौर वज़ीर आज़म इररेलेवेंट हो चुके हैं। हाँ, ये उनकी बतौर वज़ीर आज़म आज एक आखिरी तकरीर होगी और इसमें मेरा ख्याल है कि बजाय कि वो पाकिस्तान के आइन के ख़िलाफ़ फिर कोई इक़दाम करें या कोई ऐसा ऐलान करें कि जिससे पाकिस्तान में कोई सियासी बेयकीनी या बेचैनी फैल जाए, इससे उनको अवॉइड करना चाहिए। बेहतरीन उनके पास एक अपॉर्चुनिटी है कि वो कम अज़ कम अपनी कुछ गलतियों का एतराफ़ कर लें। एक तो उन्हें ये गलती का एतराफ़ करना चाहिए कि उन्होंने तहरीक इंसाफ जिस नारे पे बनाई थी, जिस नारे पे उन्होंने शुरू की थी कि मैं तब्दीली लेके आऊँगा, वो तब्दीली नहीं ला सके और आज वो जिस बहरान से दो चार हैं, इसमें उनके बहुत से अपने फ़ैसलों का तो यकीनन अमल दखल है, लेकिन वो लोग जिनको उन्होंने अपने इर्द गिर्द इकट्ठा किया हुआ था, जो गैर मुंतखब मशीर थे, उन्होंने उनके ज़वाल में बहुत अहम किरदार अदा किया। और आप ये देखें कि इमरान खान साहब जो हैं उनको आज उनका हुकूमत का आखिरी दिन है और आज आखिरी दिन भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है वो पैका ऑर्डिनेंस को मुअत्तल करके उसको ख़त्म करके उनको ये पैगाम दे रही है कि आपकी हुकूमत का जो दौर था उसमें पाकिस्तान के मीडिया के ख़िलाफ़ और आज़ादी इजहार के ख़िलाफ़ स्याह कवानीन बनाए गए। तो इमरान खान साहब को कम अज़ कम एक छोटी सी सॉरी तो करनी चाहिए कि मेरे से गलती हुई और ये जो पैका ऑर्डिनेंस जैसा मैं स्याह कानून लेके आया था, मुझे ये नहीं करना चाहिए था। पाकिस्तानी मीडिया पर मैंने गैर एलानिया सेंसरशिप लगाई रखी। उनके दौर में बहुत से सहाफ़ियों पर तशद्दुद हुआ, बहुत से सहाफ़ी अगवा हुए, कुछ मीडिया हाउसेस के जो मालकान हैं उनके ख़िलाफ़ झूठे मुकदमात बनाए गए, उनको नैब के ज़रिए उनको विक्टिमाइजेशन का निशाना बनाया गया। तो इमरान खान साहब जो अब आज एक मजलूम इंसान बनने की कोशिश कर रहे हैं, जाते जाते कम अज़ कम इतनी सॉरी तो कर दें कि ये पैका ऑर्डिनेंस जो है ये मेरे से गलती हुई। और ये बड़ी दिलचस्प कहानी है कि पैका ऑर्डिनेंस जो है ये 2016 में नवाज शरीफ साहब की हुकूमत लेके आई थी और उस वक्त जब नवाज शरीफ की हुकूमत लेके आ रही थी और उस वक्त भी जब हम इसके खिलाफ आवाज़ बुलंद कर रहे थे तो उस वक्त हमारी आवाज़ में आवाज़ मिला रहे थे इमरान खान साहब। और इमरान खान साहब कह रहे थे कि नवाज शरीफ तुम ये स्याह कानून लेके आ रहे हो, ये कानून ना लेके आओ। और जब वज़ीर आज़म बन गए तो उसी नवाज शरीफ के स्याह कानून को मज़ीद एक सख्त अंदाज में एक सदारती ऑर्डिनेंस के ज़रिए पेश किया। तो इमरान खान साहब को आज अगर कौम से अपना आखिरी खिताब करना है बतौर वज़ीर आज़म तो बेहतर होगा कि जाते जाते कुछ गलतियों का एतराफ़ करें और बजाय कि दोबारा एक ज़िद्दी इंसान और एक एंग्री ओल्ड मैन के तौर पे वो तकरीर करके जाएं। उनको चाहिए कि एक स्टेट्समैन की हैसियत से तकरीर करके जाएं। जो पिछले 2-3 महीने में उन्होंने किया सो किया, लोग उनकी गलतियां भूल जाएंगे। अगर आज वो एक अच्छी तकरीर करके जाएं तो लोग उनकी गलतियां भूल जाएंगे, लेकिन अगर आज भी वो एक ज़िद्दी इंसान जैसी तकरीर करेंगे और अपने पुराने मौक़िफ़ पे जमे रहने का नाटक करेंगे तो फिर हम जैसे लोग भी बार बार ही उनको याद दिलाएंगे कि आप वही है ना जिन्होंने पैका ऑर्डिनेंस का स्याह कानून हम पर मुसलत करने की कोशिश की, लेकिन हमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आपके स्याह कानून से बचा लिया। बड़ी अहम बात आपने किया हामिद मीर साहब। सोहेल वड़ायत साहब कुछ देर पहले मुस्कुरा रहे थे, उनसे इसकी वजह भी हम जानना चाहेंगे। और सोहेल वड़ायत साहब, स्पोर्ट्समैन स्पिरिट की इस्तिलाह को सामने रखते हुए बहुत सवाल हुए हैं इमरान खान साहब के इक़दामात पर। तो जब वो खिलाड़ी के तौर पर अपने करियर को जारी रखे हुए थे तब तो स्पोर्ट्समैन स्पिरिट यकीनन उनके अंदर था, लेकिन सियासत में मेरे ख्याल से उन्होंने इसको निकाल बाहर किया है कि खुले दिल से जीत और हार को तस्लीम करना। ऐसा लगता है आपको क्या इमरान खान साहब के बारे में? जी, मेरा ख्याल है कि जिस तरह से उन्होंने नो कॉन्फिडेंस मूव से वो भागे हैं
اور جس طرح سے انہوں نے اس کو انڈو کرنے کی کوشش کی، انفنش ایجنڈا رہنے دیا اور خود اسمبلیاں ڈیزالو کی، یہ تو ایسے ہی ہے کہ جیسے کھیل کو کی وکٹ ہی جو ہے وہ توڑ دی جائے یا وکٹ جو ہے کھود دی جائے. تو میرا خیال ہے کہ یہ کوئی اسپورٹس مین اسپرٹ تو بالکل نہیں ہے. اور اب بھی مجھے توقع ہے، حامد میر صاحب کو تو اچھی توقع ہے، لیکن مجھے توقع ہے کہ وہ آج بھی کوئی ڈرامائی انداز میں یا تو ریزگنیشنز کا اعلان کریں گے، وہ اپنی شکست کو تسلیم نہیں کریں گے اور وہ کوشش کریں گے کہ دوبارہ کوئی اس طرح کا استعفوں کا معاملہ کیا جائے یا کچھ اس طرح کا ڈرامہ کیا جائے جس سے حالات اور بڑے کرائسس جو ہے اگلی حکومت کے لیے وہ پہلے دن سے ہی پیدا ہو جائے اور وہ پہلے دن سے ہی اس گورنمنٹ کے اوپر یہ پریشر ہو کہ جلدی الیکشن کروائیں. اچھا شاہزیب، یہی جو سہیل وڑائچ صاحب کہہ رہے ہیں، آپ کی کیا توقع ہے آج کے خطاب سے؟ اور دوسری بات، یہ جو میس ریزگنیشنز کی بات ہو رہی ہے، نہ صرف وفاق بلکہ اب تو پنجاب اور خیبر پختونخوا کی بھی بات سامنے آ گئی، اگر ایسا ہوتا ہے تو کیا اثرات ہوں گے آنے والے دنوں میں؟ دیکھیے ظاہر پولیٹیکل انسٹیبلٹی آئے گی اور وہ تو ایک آئینی حق ہوگا عمران خان صاحب کی جماعت کا اگر وہ اسمبلیوں سے استعفے دینا چاہتے ہیں، مگر جو گریس دکھا سکتے تھے یا اسپورٹس مین اسپرٹ کی جو جنید بات کر رہے ہیں وہ واقعی نظر نہیں آیا ہے عمران خان صاحب کی طرف سے. اور ایسا لگتا ہے کہ جیسے حکومت انہوں نے 24 آورس نیوز سائیکل کے حساب سے کی تھی کہ 24 گھنٹے نیوز کو کیسے مینیج کرنا ہے، ہم نے لانگ ٹرم پالیسی کے لیے نہیں کی تھی، جس کی وجہ سے ہی ہم نے دیکھا کہ بار بار وزیر خزانہ بدلنے پڑتے تھے، بار بار وزرائے پیٹرولیم، وزرائے انرجی، ہر وزیر کو انہوں نے بدلا ہے کیونکہ 24 آورس نیوز سائیکل مینیج ہو. ہر وزیر کو کہا جانا کہ جی آپ کو میڈیا کو کیسے مینیج کرنا ہے، بار بار جو ترجمان جماعت کے ان کا اجلاس بلانا، جس کی وجہ سے ہم نے دیکھا کہ نہ حکومت صحیح طریقے سے نہیں کر پائے، وہ اپوزیشن کے خلاف 24 آور سائیکل جو ہے میڈیا کا وہ کیسے مینیج کرنا ہے، ان کو کیسے ٹارگٹ کرنا ہے. ابھی بھی جب وہ ان کا ایگزٹ ہو رہا ہے اگر تو اسی طریقے سے بیہیو کر رہے ہیں کہ 24 گھنٹے کے نیوز سائیکل میں ہم نے ٹاپ پہ رہنا ہے کہ جی عمران خان نے سرپرائز دے دیا، عمران خان نے زبردست طریقے سے وکٹ اڑا دی، حالانکہ وہ انکانسٹیٹیوشنل کام تھا، غیر آئینی کام تھا. یہ سوچا ہی نہیں کہ 24 گھنٹے کی نیوز سائیکل تو آپ مینیج کر لیں گے سوشل میڈیا پر اور میڈیا پر، وہ 24 گھنٹے کے بعد جب سپریم کورٹ فیصلہ دے گی پھر کیا ہوگا. اور سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا، عمران خان صاحب اب تاریخ میں جانے جائیں گے ایک ایسے ڈیموکریٹ کے طور پر جو آئین چکن ہے. یہ جو تاج تھا یہ آج سے پہلے تو ڈکٹیٹرز کے ہی سر پر تھا، عمران خان صاحب جانے جائیں گے. اب آج بھی وہ اگر 24 گھنٹے کے لیے نیوز سائیکل کو مینیج کرنا چاہتے ہیں بجائے اس کے کہ اپنی لیگیسی اور مستقبل سیاست کی دیکھنا چاہتے ہیں تو کر دیں اقدام. چاہے وہ امریکی سازش والا بیانیہ جس کو ان کے اپنے اٹارنی جنرل نے عدالت میں دفاع کرنے سے منع کر دیا کہ آرٹیکل 5 کے تحت جو رولنگ دی گئی ہے یعنی کہ امریکی سازش کے تحت یہ نو کانفیڈنس آ رہی ہے، میں اس کا دفاع نہیں کر سکتا، اور عدالت نے بھی فیصلہ دے دیا. آج سوشل میڈیا پر ججز کے خلاف پروپیگنڈا ہو رہا ہے کہ ججز نے جنہوں نے فیصلہ دیا ان کے خلاف بہت زیادہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ کس قسم کی باتیں کی جا رہی ہیں. حالانکہ جب آپ کا اپنا اٹارنی جنرل نہیں عدالت میں دفاع کر رہا ہے تو ججز کیسے آپ کے حق میں فیصلہ دے دیں گے. اور یہ وہی بینچ ہے، اس بینچ میں سے جسٹس عمر عطا بندیال وہ ہیں جنہوں نے عمران خان صاحب کو صادق اور امین قرار دیا، جسٹس اعجاز الحسن وہ ہیں جنہوں نے نواز شریف صاحب کو تنخواہ نہ لینے پر ڈسکوالیفائی کیا، اور جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس عمر عطا بندیال دونوں وہ ہیں جنہوں نے 62(1) کے تحت یہ فیصلہ دیا کہ تاحیات نااہلی ہوگی، جس کی وجہ سے نواز شریف صاحب کی جو نااہلی تھی وہ تاحیات ہو گئی اور جہانگیر ترین صاحب کی. تو یہ وہ لوگ ہیں، ان کے بنیاد پر، ان ججز کی بنیاد پر 2018 کی پوری الیکشن کیمپین کی ہے آپ نے کہ یہ وہ ججز ہیں، مجھے 10 ارب روپے آفر ہوئے تھے، ان ججز کو کیا نہیں آفر ہوا ہوگا مگر یہ حق کے ساتھ کھڑے ہوگا. یہ عمران خان صاحب کہتے تھے، یہ ججز جو ہیں انہوں نے پاکستان کی تاریخ بنا دی ہے، عمران خان صاحب کہتے تھے. آج انہی ججز کے خلاف پورا پروپیگنڈا چل رہا ہے کیونکہ انہوں نے عمران خان صاحب کو آئین چکن کہہ دیا. شاہزیب یہ گفتگو یہ نشریات جاری رہے گی، وقت ہے نیوز اپڈیٹس کا، اس کے بعد ایک چھوٹی سی بات جلدی سے ایڈ کر دوں. جی حامد میر صاحب، جی حامد میر صاحب، جی جی یہ اٹارنی جنرل صاحب جو ہیں انہوں نے صرف اسپیکر کی رولنگ کے بارے میں نہیں کہا کہ میں اس کو ڈیفینڈ نہیں کر سکتا. 10 مارچ 2022 کو یعنی کہ آج سے چند ہفتے پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ میں اٹارنی جنرل خالد جاوید خان صاحب پیکا آرڈیننس کی سماعت کے دوران جب تشریف لائے تو انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عطر من اللہ کے سامنے بھی کہا کہ میں اس پیکا آرڈیننس کو ڈیفینڈ نہیں کر سکتا. بہت اہم بات ہے. میں حامد صاحب ان کا جملہ بھی بتا دوں، جملہ یہ تھا کہ کتنا سیاہ قانون ہے. جی ان کا جملہ تھا کہ موجودہ شکل میں یہ آرڈیننس قائم نہیں رہ سکتا، یہ اٹارنی جنرل نے اسلام آباد ہائی کورٹ کو بتایا. اس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج جسٹس عطر من اللہ کے خلاف کیمپین کر رہے ہیں، اپنے اٹارنی جنرل سے پوچھے جو اس کا دفاع کرنے کو تیار نہیں ہو رہے ہیں. بہت ہی اہم بات ہے، اس پر کوشش کریں گے مزید بھی بات ہو سکے. جیو نیوز کی اس خصوصی نشریات میں بات جاری ہے. آج کی اہم ترین خبروں پہ ایک اہم ترین خبر یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے پیکا آرڈیننس کو کالا دم قرار دے دیا گیا ہے. شاہزیب صاحب نے یہ بات رکھی، حامد میر صاحب آپ نے بھی اس کا تذکرہ کیا. یہ بات ثابت ہو رہی ہے کہ اٹارنی جنرل خالد جاوید خان تو پھر قانون کے ساتھ ہی کھڑے رہے تمام وقت.
دیکھیں انہوں نے خالد جاوید خان صاحب نے اس پیکا آرڈیننس کو ڈریکونین لا کہا تھا, اور جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ پہلی پٹیشنر اس کے خلاف پی ایف یو جے تھی. جس دن یہ پیکا آرڈیننس جاری ہوا اس کے بالکل 24 گھنٹے کے اندر عادل عزیز قاضی صاحب کے ذریعے پٹیشن تیار کی. رضوان قاضی پٹیشنر تھے, میں ان کے ساتھ گیا اسلام آباد ہائی کورٹ میں, اور عطر من اللہ صاحب نے صبح ہی پہلا کیس جو ہے وہ یہی لگا لیا, اور سب سے پہلے انہوں نے پوچھا بتائیں آپ کو اس پہ کیا اعتراض ہے. تو ہم نے کہا جی کہ اس کا جو سیکشن 20 ہے وہ بہت ڈینجرس ہے, اور سیکشن 20 کے ذریعے جو ہے ایف آئی اے کو یہ اختیار دیا گیا کہ کسی بھی صحافی کو, کسی بھی پاکستان کے شہری کو بغیر کسی الزام کی تحقیق کیے بغیر, کسی مقدمے کے بغیر گرفتار کیا جا سکتا ہے. تو عطر من اللہ صاحب نے ہمیں کہا کہ یہ تو بڑی خطرناک چیز ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ صرف میڈیا کے خلاف نہیں ہے, یہ تو پورے پاکستان کے ہر پاکستانی شہری کا جو آزادی اظہار کا حق ہے اس کے خلاف ہے. اس کے بعد پھر اس پر شکوار یعنی کہ ہر اس کے آرٹیکل پر بحث ہونی شروع ہوئی اگلی تاریخوں میں. پہلا آرڈر اس کے خلاف 23 فروری کو آیا تھا, 23 فروری 2022 کو, اور پھر 10 مارچ کو اٹارنی جنرل صاحب جب پیش ہوئے تو انہوں نے کہا کہ یہ تو ڈریکونین لا ہے. تو یہ دیکھیں عمران خان صاحب کو پتہ نہیں کون ایڈوائز کر رہا تھا لا منسٹری میں, کون ان کو یہ آرڈیننس کا مسودہ بنا کے دے رہا تھا کہ ان کا اپنا جو اٹارنی جنرل ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں کھڑے ہو کے کہہ رہا ہے کہ یہ تو ڈریکونین لا ہے. تو اس کے بعد تو ان کو چاہیے تھا اس آرڈیننس کو وڈرا کر لیتے, اور یہ نوبت نہ آتی کہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ اس کے خلاف فیصلہ دیتی. لیکن آپ دیکھیں کہ جب آپ کے اپنے اٹارنی جنرل نے کہہ دیا کہ یہ ڈریکونین لا ہے, اس کے بعد بھی 1 مہینے تک حکومت جو ہے وہ اپنے اس غلط آرڈیننس کے دفاع پر کھڑی رہی اور اس کو ڈیفینڈ کرتی رہی. اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ عمران خان صاحب کے ارد گرد جو لوگ تھے ان کی جو سیاسی سوچ کیا تھی, ان کی قانونی معاملات پہ سوچ کیا تھی. اور میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کو بالکل دیوار کے ساتھ لگانے میں اور ان کو ایک بہت ان پاپولر حکمران بنانے میں جو ان کے ایڈوائزر ہیں ان کا بہت اہم کردار تھا, اور اس میں عمران خان صاحب کو وہ بندہ ڈھونڈ کے اس کو ایکسپوز کرنا چاہیے. آج کی تقریر میں ہمیں اس کا نام ضرور بتا دیں جس نے ان کو یہ مشورہ دیا تھا کہ اگر آپ پیکا آرڈیننس بنا دیں گے تو یہ میڈیا پہ اور سوشل میڈیا پہ جو آپ کے خلاف کرٹیسزم ہے یہ کم ہو جائے گی. کم ہونے کی بجائے اب ان کے خلاف کرٹیسزم 2 گنا ہو گئی ہے, اور وہ اس کا بدلہ لے رہے ہیں ججوں سے, سپریم کورٹ کے ججوں کے خلاف, ہائی کورٹ کے ججوں کے خلاف کمپین چلا رہے ہیں. حالانکہ یہ وہی جج ہے جیسا کہ شاہ زیب صاحب نے بھی کہا کہ جنہوں نے نواز شریف صاحب کے خلاف بھی فیصلہ دیا تھا اور اسی عمران خان کو صادق اور امین بھی قرار دیا تھا. لیکن محمل چاہے وہ یہ والا فیصلہ ہو پیکا آرڈیننس سے متعلق یا پھر وہ 3 اپریل کا آرٹیکل 5 استعمال کرنے والا فیصلہ ہو, ہم نے دیکھا 3 سال کے دوران بہت سی قیاس آرائیاں بھی ہوتی رہیں, بہت سی ہم نے یہ چیزیں بھی سنی کہ کون ہے جو وزیر اعظم کو اس طرح کے مشورے دے رہا ہے, کون ہے جو وزیر اعظم کو قانون سے متعلق یہ بتا رہا ہے کہ اس کو ایسے کریں یا غلط مشورے دے رہا ہے. اس وقت کتنا اہم ہے کہ یہ چیزیں کھل کر سامنے آئیں اور کیا آئیں گی بھی؟ دیکھیے یہ بہت اہم ہے اور یہ ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ کون ایڈوائز دے رہا ہے, لیکن ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے ڈیسیژن میکنگ پاور پر تو وزیر اعظم صاحب خود ہی ہے نا. اگر آپ سب لوگ مجھے کسی چیز کا مشورہ دیں اور اگر میں مانوں اور وہ کروں تو پھر وہ میرے اوپر ہی اس کی رسپانسبلٹی آتی ہے نا. تو جو یہ چیز بہت اہم ہے کہ ڈیسیژن میکنگ تو وزیر اعظم صاحب کی تھی. یہ جو چیزیں اب دیکھیے آپ اس فیصلے کے اندر بھی اگر آپ دیکھیں تو اس کے اندر کہا گیا ہے کہ سیکٹری آف منسٹری آف انٹیریئر جو ہے وہ یہ بتا کر ہے کہ سائبر کرائم ونگ جو ایف آئی اے کا ہے وہ اس کے آفیشلز کے کنڈکٹ کے اوپر وہ پروب کریں, کیونکہ انہوں نے بڑا ابیوز کیا اپنی پاورز کو اور انہوں نے لوگوں کو تنگ کیا. تو یہ آپ دیکھیے بشیر میمن صاحب کا انٹرویو پرانے جو ہے وہ ہمارے سامنے پڑے ہوئے ہیں, یہ کس کے کہنے کے اوپر اس طرح کی چیزیں ہوتی تھی. یہ بہت بڑی چیز ہے. جس طرح شاہ زیب نے کہا نا کہ وزیر اعظم صاحب کو یاد کیا جائے گا جو چیزیں ڈکٹیٹرز کرتے تھے, یعنی کہ جو آئین شکنی کے لیے اس حکومت کو اور وزیر اعظم صاحب کو اس کے لیے یاد کیا جائے گا. آپ یہ بھی دیکھیے کہ آر ایس ایف نے ان کو پریڈیٹر آف پریس فریڈم کہا تھا, فریڈم آف ایکسپریشن کے بھی خلاف ہے. جس طریقے سے یہ حکومت نے ان کو یہی ہوتا تھا کہ ہم مینج کر لیں, جس طرح شاہ زیب بھی بتائے تھے کہ ہم مینج کر لیں کہ 7 سے 11 تک کا نیریٹو کیا میڈیا کو ہوتا ہے وہ جیت لیں, ٹاک شوز کے اوپر ہم بحث کرنا جیت لیں. یہ نہیں ہے کہ ہم کام کیا کریں, گورننس کیا کریں, ہم اپنی اکانومی کے اندر کیا ہو رہا ہے وہ سب دیکھیں. نہیں, سوشل میڈیا پہ کیا چل رہا ہے, میڈیا پہ کیا چل رہا ہے وہ کنٹرول کر لیں. تو میرے خیال میں یہ چیزیں جو ہے نا یہ لیگیسی یہ بڑی جو ہے وہ خطرناک, مطلب اس قسم کی تشویشناک قسم کی لیگیسی ہے. دیکھیے
अब आगे जाकर जो है वो अगले इलेक्शंस के अंदर इसका क्या रिजल्ट आता है ये भी देखेंगे। सोहेल वड़ाइच साहब, पूरी दुनिया में ही कोई भी हुक्मरान इक़्तिदार में आए तो उसकी ख्वाहिश तो होती है कि वो आगे भी जीत सके, अगला इंतखाब भी मजीद इक़्तिदार में रह सके। अमेरिका के सुदूर भी एक से ज़्यादा मरतबा इंतखाब जीते हैं, दूसरी मुद्दत के लिए भी सदर रहते हैं, लेकिन उनकी कोशिश, उनकी तवज्जो तो इस पर होती होगी कि जब वो पहली दफ़ा हुक्मरान बने हैं तो वो क्या काम करेंगे, अपने किन वादों को पूरा कर सकेंगे, किन इक़दामात के ज़रिए से वो आवाम को ये यकीन दिला सकेंगे कि अगर दोबारा भी उनको वोट दिया जाता है तो ये उस मुल्क के लिए और आवाम के मुस्तकबिल के लिए बेहतर होगा। इमरान खान साहब का आपको मॉडल क्या लगता है? चूँकि उन्होंने जो वादे किए थे 8 साल पहले इक़्तिदार में आने से लेकर उस पूरे अरसे में, उसमें से किसी पर भी वो उस तरह से अमल दरामद कर नहीं सके और कहीं नजर भी नहीं आया कि उनकी ख्वाहिश या कोशिश थी या वो इसके लिए दिन रात काम करते थे। ये मेरा ख्याल है कि इमरान खान साहब जो है उन्होंने काफी गलतियां कर ली हैं और सबसे बड़ी गलती वो ये कर रहे हैं कि वो रियासत के जो अदारे जिनकी सपोर्ट की वजह से वो इक़्तिदार में आए थे, मसलन आप देखें कि यही जो सुप्रीम कोर्ट है इसके फैसले थे जिनकी वजह से इमरान खान जो है वो बरसरे इक़्तिदार आए और नवाज शरीफ को इक़्तिदार से हटना पड़ा था। यही जजेस थे, यही फैसले थे, वही जजेस जो है अब इमरान खान के बारे में जो मुख्तलिफ फैसला दे रहे हैं। और इसी तरह आप देखें कि पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट जो बड़ी मुतहर्रिक थी इमरान खान को लाने में और बड़े आगे बढ़ बढ़ के वो इनको लाने के लिए जतन कर रहे थे, वो कहीं नजर नहीं आ रहे। ऐसे लगता है कि वो उनका जो इनके पीछे वो सपोर्ट थी वो खत्म हो चुकी है। तो इसका मतलब है कि रियासत के जो 2 बड़े अदारे हैं, अदलिया और एस्टेब्लिशमेंट, दोनों की सपोर्ट इनको खत्म हो गई है और ये इनके आगे के इलेक्शन के लिए ये बहुत ही खतरनाक होगा। अभी तक इमरान खान की जो सबसे बड़ी सपोर्ट थी उसकी वजह रियासती अदारे थे। अगर रियासती अदारे ही उनसे नाराज हो गए हैं और उसकी वजह इनकी पे दर पे आइन से के खिलाफ जो है हथकंडे हैं, अगर ये डिप्टी स्पीकर से वो ना दिलवाते, अगर ये उसके नो कॉन्फिडेंस का शिकार हो जाते तो मेरा ख्याल है ये अब भी गुड बुक्स में होते, लेकिन इन्होंने दूसरा रास्ता इख्तियार किया और अब अगर ये इस्तीफे देते हैं तो मेरा ख्याल है रियासत से फिर एक नई लड़ाई जो है उसकी तरफ जाएंगे और रियासत जो है जाहिर है वो तो सिस्टम के साथ चलेगी और इमरान खान जो है वो सिस्टम के खिलाफ चलेंगे। तो मेरा ख्याल है आने वाले दिन उनके लिए टफ हो गए और अगला इलेक्शन जीतना भी उनके लिए मुश्किल होता जाएगा। अच्छा शाहजेब, ये जो अभी सोहेल वड़ाइच साहब बात कर रहे थे, क्या आपको लगता है कि सोली जो आइन से रूगरदानी वाले इक़दामात किए इस हुकूमत ने वो ज़्यादा बड़ी वजह हैं उनके खिलाफ जो पब्लिक सेंटिमेंट है उसके चेंज होने की, जो इदारों के सेंटिमेंट है उसके चेंज होने की, या फिर जो कारकर्दगी ना दिखा पाना, अपने वादों पे पूरा ना उतर पाना, वो ज़्यादा बड़ी वजह बनी? कारकर्दगी, जाहिर है कारकर्दगी, क्योंकि इदारे जितना इमरान खान साहब के लिए चीज़ें मैनेज कर रहे थे तो उसके बाद इदारों के ऊपर बोझ पड़ता जा रहा था और हमने देखा कि अपोजिशन ने बयानिया बनाना शुरू कर दिया था कि इदारे भी साथ में जिम्मेदार हैं। अब देखिए इमरान खान साहब ने भी पिछली तकरीर में भी किया और कहा और वो एक नया बयानिया बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि मुझे सादा अक्सरियत नहीं दी इसलिए मैं तब्दीली नहीं ला सका। भाई इस मुल्क में जो 2/3 मेजॉरिटी वाले वज़ीर आज़म आए हैं जिसमें नवाज शरीफ साहब भी शामिल हैं, उनके पास भी वो ताकत नहीं थी जो इमरान खान साहब के पास थी। अदालतें उनके साथ इस तरीके से नहीं खड़ी थीं और उनके काम में मुदाखलत नहीं करती थीं जैसे इमरान खान साहब की हुकूमत में था। इमरान खान साहब को तो मुसलसल रिलीफ मिला है जो मुख्तलिफ हुकूमती मामला जब भी अदालत में गए हैं। इसके साथ साथ इदारे किसी 2/3 मेजॉरिटी वाले वज़ीर आज़म के साथ भी इस तरीके से नहीं खड़े थे जितना सादा अक्सरियत ना होने के बावजूद इमरान खान साहब के साथ खड़े थे। आपके लिए तो मीडिया मैनेजमेंट होती थी, आपके लिए तो उस वक्त के DG ISPR खड़े होकर कहते थे कि 6 महीने के लिए सिर्फ मीडिया मस्बत खबरें दिखाए। आपके लिए तो सहाफ़ियों को फायर कराने के लिए, नौकरी से निकलवाने के लिए इदारों पर दबाव डाला जाता था। आपके लिए तो सहाफ़ी ऑफ एयर कराए जाते थे। आपके लिए क्या नहीं किया गया है? आपके लिए तो सब किया गया। तो आप तो सादा अक्सरियत ना होने के बावजूद मुल्क की तारीख के सबसे मजबूत वज़ीर आज़म थे जिन्हें ना जजेस ने तंग किया ना फौज ने तंग किया, मगर जो कारकर्दगी थी वो इतनी बुरी थी, इनकॉम्पिटेंस इतनी ज़्यादा थी कि इदारे भी बोझ नहीं उठा पाए। और देखिए कल का फैसला ही नहीं है जो वज़ीर आज़म के ऊपर एक आइनी इक़दाम के ना होने का और गैर आइनी होने का एक इल्ज़ाम लगेगा तारीख में। ये जो आज का फैसला है पेका ऑर्डिनेंस के तहत आर्टिकल 9, 14, 19 और 19A के तहत ये दिया गया है। मैं मुख्तसरन बता दूँ, आर्टिकल 19 कहता है कि पाकिस्तान के हर शहरी को इज़हार राय का हक हासिल है। आर्टिकल 19A कहता है
کہ پاکستان کے ہر شہری کو معلومات تک رسائی کا حق حاصل ہے۔ آرٹیکل 9 کہتا ہے کہ پاکستان کے کسی بھی شخص کو اس کی زندگی اور حق کے آزادی سے محروم نہیں کیا جا سکتا ہے۔ آرٹیکل 14 کہتا ہے کہ ہر آدمی کو ڈگنیٹی کا اور پرائیویسی کا، اس کے گھر کی پرائیویسی کا حق حاصل ہے۔ یعنی وزیر اعظم پاکستان کے ہر شہری کو اس پیکا آرڈیننس کے تحت ان بنیادی حقوق سے محروم کر رہے تھے، اور یہ عدالت نے فیصلہ دیا ہے کہ یہ پیکا آرڈیننس، اور یہ صرف اور صرف صحافیوں کا مسئلہ نہیں ہے، میں دوبارہ بتا دوں، کوئی بھی پاکستان کا شہری صرف ایک واٹس ایپ میسج کی وجہ سے، ایک فیس بک کے اسٹیٹس کی وجہ سے، ایک ٹویٹ کی وجہ سے، بغیر کسی کیس کے حکومت کے پاس اختیار آ گیا تھا کہ وہ اسے گرفتار کرے گی، گرفتار کر کے جیل میں ڈال دے گی، بعد میں معاملہ چلتا رہے جیسے چلنا ہے جب تک اس کو ضمانت ملے، اور یہ حکومت کے پاس اختیار چلا گیا تھا۔ تو یہ ایک بہت بڑا، اور ساتھ میں یہ ایک اچھی بات یہ ہے کہ 2016 کا جو نون لیگ کی طرف سے آیا تھا پیکا آرڈیننس، اس کی بھی جو شق نمبر 20 تھی اسے بھی عدالت نے آج انکانسٹیٹیوشنل قرار دے دیا ہے۔ بہت سارے ایسے ایکٹیوسٹ تھے جو اپنے خلاف کیمپین کے باوجود نہیں جاتے تھے، FIA سے رجوع نہیں کرتے تھے، کیونکہ وہ کہتے تھے کہ ہم تو 2016 کے پیکا آرڈیننس سے بھی اتفاق نہیں کرتے۔ آئی تھنک محمل بھی ان میں شامل ہے جو باقاعدہ طور پر اس کے خلاف کیمپین کرتی تھی، محمل سرفراز صاحبہ، تو ان کے لیے بھی ایک بہت بڑی بات ہے کہ اس کو بھی اسٹرائک ڈاؤن کر دیا عدالت نے۔